کندکوٹ میں ثقافت کے رنگ نمایاں ہیں، چھوٹے بڑے سبھی ٹوپی اجرک ڈے انتہائی جوش و خروش سے منا رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ آج نیوز حضور بخش منگی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ حضور بخش، بتائیے گا کیسے انجوائے کر رہے ہیں کندکوٹ میں لوگ؟ جی بالکل، آج سندھ بھر کی طرح کندکوٹ میں بھی ثقافت کے دن کو بڑے جوش و خروش کے ساتھ منانے کے لیے یہاں کے سندھی لوگوں نے ٹوپی اجرک، بچے کیا بڑے سب نے ٹوپی اجرک پہن کر آج شہر بھر میں ریلیاں نکالی ہیں اور گشت کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے ان سے جاننا چاہیں گے کہ اس ثقافت کو کس طرح منایا جا رہا ہے۔ آج کا دن کس طرح سے منا رہے ہیں؟ آج کا دن ہم خوشی سے منا رہے ہیں، جس طرح عید ہوتی ہے۔ اس عید میں یہ فرق ہے کہ یہاں ہندو ہے، مسلم ہے، سب کی عید ہے، اور سندھی بولنے والے جو بھی افراد ہیں، جن کا جو بھی مسلک ہے، جو بھی مذہب ہے، جو بھی عقیدہ ہے، وہ سندھی ہیں، وہ اپنی ثقافت کو عید کی طرح منا رہے ہیں۔ اجی، آپ نے سنا کہ آج کا دن کس طرح سے منایا جا رہا ہے؟ یہاں کے جو لوگ ہیں انہوں نے ٹوپی اجرک پہن کر اپنی ثقافت کو زندہ رکھا ہے۔ ہم ٹوپی اجرک پہن کر اس دن کو بڑے جوش و خروش کے ساتھ منا رہے ہیں۔ جی